बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। तुर्की ने अमेरिका का, यूरोप का, मगरब का मकरू चेहरा बेनकाब कर दिए है। वो अमेरिका, वो यूरोप है और वो मगरब है जो मुसलमानों का दुश्मन है, मुसलमान मुल्कों के अंदर मदाखलत किए हुए है, सलीबी जंगों के नाम पर मुसलमान मुल्कों के अंदर मुसलमानों का खून बहा रहा है। उस अमरीका को बेनकाब तुर्की की जानिब से किया गया है। नाज़रीन काम आप जानते हैं मशरक़ वस्ता के अंदर है और इसी तरह से अफ़गानिस्तान के अंदर है और दीगर मुल्कों के अंदर है, दाइश के दहशत गर्दों को खड़ा करके मुसलमानों का खून बहाया गया, इस्लाम को और मुसलमानों को बदनाम किया गया। हालांकि दाइश को बनाने वाला अमेरिका है, दाइश को सपोर्ट करने वाला मगरब है, यूरोप है जो उनकी भरपूर मदद कर रहा है। नाज़रीन काम तुर्की की जानिब से शाम के अंदर जो शाम की जंग जारी है, जो शाम के अंदर निहत्ते सुन्नी मुसलमानों का कत्ल करने के लिए दाइश के दहशत गर्दों की फंडिंग जारी है। इस हवाले से तहलका खेज डॉक्यूमेंट्री जारी की गई है जो तुर्की के मशहूर मीडिया नेटवर्क TRT वर्ल्ड के ऊपर, TRT अरेबिक के ऊपर भी नशर हुई है। और इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर तुर्की के तहकीकात करने वाले इदारों ने और तुर्की के सहाफ़ियों ने तकरीबन 2 साल की मेहनत के बाद 50 लाख के बल्कि 5 लाख के लगभग दस्तावेज़ात का बारीक बीनी से मुआयना किए हैं, मुताला किए हैं। और ये जो 5 लाख दस्तावेज़ है इसके मुआयने के बाद उन्होंने तहकीकाती डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ की है जिसका जो दौरानिया है वो तकरीबन 50 मिनट के लगभग है। नाज़रीन काम इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर ये बताया गया है कि किस तरह से शाम के अंदर, इराक के अंदर दाइश के दहशत गर्दों को सपोर्ट किया जाता रहा और किस तरह से तुर्की को और मशरक़ वस्ता के मुसलमान मुल्कों को, यहाँ के अमन व अमान को ख़राब करने के लिए यूरोप, अमरीका और मगरब खुफिया ताकतों की मदद से दाइश को और दीगर अस्करियत पसंदों को फंडिंग और मदद देते रहे। नाज़रीन काम तुर्की इस्लामी दुनिया का एक मजबूत मुल्क है और तुर्की की बालादस्ती रफ्ता रफ्ता बढ़ रही है। तुर्की तैयब उर्दवान के ज़माने के अंदर 20 सालों में काफ़ी तरक्की हासिल कर चुका है। तुर्की की तरक्की यूरोप के लिए ख़तरा है। तुर्की का आगे बढ़ना, तुर्की की हर मैदान के अंदर आगे कामयाबियों का मिलना, ये अमेरिका, यूरोप और मगरब को हज़म नहीं है। ये जो शाम के अंदर पिछले 10-11 सालों से जंग जारी है और बशार दरिंदे की जिस तरह से यूरोप, अमेरिका, मगरब, ईरान, रूस वगैरह हिमायत कर रहे हैं, इसके पीछे मकसद सिर्फ शाम नहीं है बल्कि इसके पीछे मकसद तुर्की भी है। नाज़रीन काम शाम के अंदर दाइश एक बड़ा दहशतगर्द गिरोह है जिसने चंद अरसे पहले, कुछ अरसा पहले शाम के तकरीबन आधे शाम पर कब्जा कर लिया था और ये दुनिया को दिखाया गया कि दाइश के दहशतगर्द बशार अल असद के भी मुखालिफ हैं और ये दुनिया को दिखाया गया कि दाइश के दहशतगर्द शाम के मुसलमानों के भी मुखालिफ हैं और पूरी दुनिया दाइश के ख़िलाफ़ लड़ रही है शाम के अंदर। लेकिन नाज़रीन काम तुर्की ने जो तहकीकात की हैं, इन तहकीकात से पता चलता है कि दाइश के दहशत गर्दों को सपोर्ट करने वाला यूरोप है, मगरब है और शाम के अंदर एक तरफ से ये बशार दरिंदे की मुखालफत करते हैं, दूसरी तरफ से बशार दरिंदे को सपोर्ट करते हैं। एक तरफ से दाइश के दहशत गर्दों की मुखालफत करते हैं, दूसरी तरफ से दाइश के दहशत गर्दों को सपोर्ट करते हैं। इस हवाले से तहलका खेज सबूत मंजर आम पर आए हैं। ये जो डॉक्यूमेंट्री तुर्की की जानिब से जारी की गई है ये इंग्लिश ज़ुबान के अंदर भी है और इसको अरबी ज़ुबान के अंदर भी इसका तर्जुमा किया गया है। नाज़रीन काम ये 50 मिनट पर मुश्तमिल डॉक्यूमेंट्री है जिसका खुलासा हम इस 10-11 मिनट की वीडियो के अंदर आपके सामने रखने जा रहे हैं। इस डॉक्यूमेंट्री के अंदर कहा गया है कि शाम के अंदर एक सीमेंट बनाने वाली फैक्ट्री है। इस फैक्ट्री के ज़रिए से दाइश के दहशत गर्दी के धंधे को चलाया गया है, दाइश के दहशत गर्दों से मदद दी गई है। ये फैक्ट्री जो शाम के अंदर काम करती रही है ये फ़्रांस की फैक्ट्री है और फ़्रांस को ये पैसा कमा कर देती है और इस फैक्ट्री के इर्द गिर्द के इलाकों पर दाइश के लोगों का कब्ज़ा हो जाता है और PKK नामी जो कुर्द बागियों की दहशतगर्द तंजीम है शाम के अंदर, उसका कब्ज़ा हो जाता है। फैक्ट्री को जारी रखने के लिए सीमेंट के नाम पर
پیسہ غیر قانونی شام کے وسائل کو لوٹنے کے لیے جو پیسہ حاصل کیا جا رہا تھا اس کو بچانے کے لیے فرانس کے جو حکومت کے لوگ ہیں، جو انٹیلیجنس اداروں کے لوگ ہیں، وہ داعش کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں، PKK نامی دہشت گردوں کے ساتھ، کچھ باغیوں کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں اور ان کے درمیان بات چیت ہوتی ہے، یہاں تک کہ ناظرین کا 65 لاکھ ڈالر سے زائد کی رقم داعش کے دہشت گردوں کو، PKK نامی دہشت گردوں کو مدد رشوت کے طور پر دی جاتی ہے کہ وہ ان کی یعنی فرانس کی سیمنٹ کی فیکٹری کو بند نہ کریں، اور پھر یہیں پر اسی فیکٹری کے اندر داعش کے دہشت گردوں کو باقاعدہ ہتھیار بھی دیے جاتے ہیں، ان کو یہیں پر چھپایا جاتا ہے اور اسی فیکٹری کے ذریعے سے ان کو مدد بھی ملتی ہے، پیسے بھی ملتی ہے۔ داعش کے دہشت گردوں نے شام کے پیٹرول کے کنووں پر قبضہ کیا، اس پیٹرول کو بلیک مارکیٹ میں کیسے بیچا جائے اس کے لیے اسی سیمنٹ کی فیکٹری نے تعاون دیا، اور اس سیمنٹ کی فیکٹری نے نہ صرف داعش کے لوگوں سے پیٹرول خریدا بلکہ اسے بلیک مارکیٹ میں بھی فروخت کروانے کے لیے کندھا دیا۔ ناظرین کرام، اس ڈاکومنٹری کے اندر بتایا گیا ہے کہ فرانس کی یہ جو سیمنٹ کی فیکٹری ہے، اس فیکٹری کا نام لافارج بتایا جاتا ہے، یہی فیکٹری شام کے اندر داعش کے دہشت گردوں کی جو فرانس کے ڈپلومیٹس تھے، یورپ کے ڈپلومیٹس تھے، یورپ کے سفارتکار تھے، خفیہ اداروں کے لوگ تھے، ان کے درمیان رابطہ کروانے کے لیے، مدد کے لیے پل کا رول پلے کرتی رہی ہے۔ ناظرین کرام، اس ڈاکومنٹری کے اندر بتایا گیا ہے کہ لافارج جو سیمنٹ کی فیکٹری ہے، اس کو پیسے بھیجے جاتے تھے فرانس سے، یورپ سے اور متحدہ عرب امارات سے، اردن سے، لبنان سے اور مصر سے۔ اس سیمنٹ کی فیکٹری کی جو شاخیں ہیں وہ مختلف مشرق وسطیٰ اور شام کے پڑوسی ملکوں کے اندر ہیں، لبنان سے، مصر سے، متحدہ عرب امارات سے اور فرانس سے اور یورپی ممالک کے بینکوں سے اس سیمنٹ کی فیکٹری کے اندر ان کے بینکوں کے اندر پیسے آتے ہیں، اور پھر یہ پیسے داعش کے دہشت گردوں کو دیے جاتے ہیں جو جنگ لڑتے ہیں، جو ہتھیار لڑتے ہیں۔ ناظرین کرام، شام کے اندر جو عسکریت پسند گروہ ہیں وہ کسی نظریے کی بنیاد پر جنگ نہیں لڑ رہے، وہ پیسوں کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں کچھ لوگ ہوں گے جن کے ذہنوں کو خراب کیا گیا ہوگا، جن کے ذہنوں کی برین واشنگ کی گئی ہوگی اور وہ کسی ایک خاص ایجنڈے کے تحت لڑ رہے ہوں گے، لیکن بہت سے لوگ پیسے کی غرض سے لڑائی کر رہے تھے، اور یہ پیسہ کون دے رہا تھا؟ یہ فرانس دیتا تھا، یورپی ممالک دیتے تھے اور متحدہ عرب امارات اور دیگر ممالک کے ان کے لیے کندھا دے رہے تھے۔ تو اس پوری ڈاکومنٹری کا خلاصہ یہ ہے کہ داعش کو شام کے اندر کھڑا کرنے والا یورپ ہے، داعش کو شام کے اندر فنڈنگ دینے والا، اسلحہ دینے والا، ہتھیار دینے والا یورپ ہے، بالخصوص فرانس ہے، اور فرانس مسلمانوں کا ایسا دشمن ہے کہ یہ مسلمانوں کے خلاف جو توہین رسالت کے واقعات ہیں وہ کرواتا ہے، یہ گستاخانہ خاکے بنواتا ہے، یہ مسلمانوں کے خلاف صلیبی جنگوں کو پشت پناہی کرتا ہے، اور جتنے بھی عسکریت پسند گروہ ہیں ترکی کے خلاف ہوں یا شام کے اندر یا دیگر مسلمانوں کے خلاف، یہ ان کو سپورٹ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، داعش نے عراق کے اندر لاکھوں مسلمانوں کا خون بہایا، داعش نے شام کے اندر لاکھوں مسلمانوں کا خون بہایا، داعش نے افریقہ کے مسلمان ملکوں کے اندر پنجے گاڑے اور وہاں مسلمان ملکوں کے اندر بدامنی پیدا کی، اور اسی طرح سے داعش اب افغانستان کے اندر آ چکا ہے اور افغانستان سے مسلمانوں پر حملہ کر کے، طالبان پر حملہ کر کے وہاں کے امن کو خراب کر رہا ہے۔ تو یہ ساری ویڈیو بتانے کا مقصد ہے اور یہ حقائق آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ داعش جیسا دہشت گرد گروہ امریکہ کا پشتی بان ہے، یورپ کا پشتی بان ہے، امریکہ، یورپ اور دیگر ممالک ان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ امریکہ اور یورپ کو پتہ ہے کہ انہی طرح کے جو گروپ ہیں، انہی طرح کے جو دہشت گردی سے منسلک جو عسکریت پسند ہیں، ان کے ذریعے سے یہ مسلمان ملکوں کے امن کو تباہ کر سکتے ہیں۔ ان دہشت گردی کے گروہوں کے ذریعے سے یہ مسلمان ملکوں کے اندر اپنے خفیہ اہداف اور مقاصد حاصل کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، آپ میں سے بہت سے ناظرین انگلش سے واقف ہوں گے، وہ اس ویڈیو کو جا کر TRT ورلڈ پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ 50 منٹ کی یہ ویڈیو ہے، عربی کے اندر بھی ہے اور انگلش کے اندر بھی ہے، تو آپ کو جب یہ ویڈیو آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کس طرح سے داعش کے دہشت گردوں کو یورپ، امریکہ سپورٹ کر رہا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر شیئر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات ملے، لوگوں کو حقائق ملیں، لوگ جھوٹ سے، پروپیگنڈے سے بچ سکیں۔ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے، واٹس ایپ کے ذریعے سے پہنچایا کریں۔ آپ کی رائے کی روشنی میں ویڈیوز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جاتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔